السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، نئے سال کی مبارکباد دینا اور منانا کیسا ہے؟ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں مبارکباد دینے پر۔ تو نئے سال کی ابتدا پہ لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، اس پر نہ اسلام مبارکباد دینے کا حکم دیتا ہے اور نہ ہی روکتا ہے۔ مطلب آپ مبارکباد کے پیغامات بھیج کر نیک تمناؤں کا اگر اظہار کریں یا نیک دعائیں دیں اور جواب میں بھی نیک دعائیں دیں تو کوئی حرج نہیں۔ قرآن بھی کہتا ہے وَإِذَا حُيِّتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَصِيبًا۔ اگر کوئی آپ کو شائستگی سے سلام کرتا ہے تو آپ کو زیادہ شائستگی سے جواب دینا ہوگا، یا کم از کم وہی جواب دو، بے شک اللہ ہر چیز پر حساب لینے والا ہے۔ اس آیت سے صاف ظاہر ہے کہ آپ مبارکباد کے جواب میں نیک دعائیں دے سکتے ہو، لیکن صرف نیک دعا دے سکتے ہو، کوئی حرج نہیں، مگر نئے سال کو منا نہیں سکتے۔ اب کیسے منا نہیں سکتے؟ نہ رات کے 12 بجے کیک کاٹ سکتے ہو، نہ آتش بازی کر سکتے ہو، نہ شمع جلا سکتے ہو، ایسے منا نہیں سکتے، کیونکہ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی نہیں ہے۔ نہ صحابہ کرام نے ایسا کچھ منایا، نہ قرآن میں ذکر ہے، لہذا منانے سے گریز کریں۔ اور اگر آپ عقل مند ہیں تو کس بات کی خوشی منا رہے ہیں؟ کیونکہ تمہارے 1 سال کم ہو رہے ہیں، موت کے قریب جا رہے ہو اور قبر کے بھی، تو کس بات کی خوشی؟ یہ تو بے وقوفی ہے۔ بس دعا کریں کہ اللہ پاک نئے سال ہم سب کے لیے خیر و برکت لائے، ہم پر کوئی غم اور آزمائش نہ لائے، اور ہم سب کے لیے خوشی کا سال ہو۔ دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، لائک کرو، کمنٹ کرو اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرو۔